الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مديني كجاي يجي چاہتا ہے يجي چاہتا ہے مديني كجاي يجي چاہتا ہے يجي چاہتا ہے مقدر بنائے يجي چاہتا ہے يجي چاہتا ہے مقدر بنائے يجي چاہتا ہے يجي چاہتا ہے مدینے کے آقا دو عالم کے مولا دو عالم کے مولا مدینے کے آقا دو عالم کے مولا دو عالم کے مولا تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے جہاں دونوں عالم ہے محوی تمنا ہے محوی تمنا جہاں دونوں عالم ہے محوی تمنا ہے محوی تمنا وہاں سر جھکائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے وہاں سر جھکائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے دنوں سے جو نکالے دیاری نبی میں دیاری نبی میں دلوں سے جو نکالے دیاری نبی میں دیاری نبی میں سنے او صدائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے سنے او صدائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے محمد کی باتیں محمد کی سیرت محمد کی سیرت محمد کی باتیں محمد کی سیرت محمد کی سیرت سنے اور سنائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے سنے اور سنائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے فہن جائے بے آزاد جب ہم مدینے جب ہم مدینے فہن جائے بے آزاد جب ہم مدینے جب ہم مدینے تو خود کو نفائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے تو خود کو نفائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے یہ جی چاہتا ہے